बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का व्लॉग इंतहाई हसास नौइयत का है। वैसे तो रोज़ाना की बुनियाद पर जो हम व्लॉग करते हैं वो हसास नौइयत के होते हैं, लेकिन आज का जो व्लॉग है वो कराची के शहरियों की ज़िंदगियों के हवाले से इंतहाई हसास नौइयत का व्लॉग मैं कर रहा हूँ। और ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, जिसे हम मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन कहते हैं, उसकी 4 स्नॉर्कल जो हैं वो गुज़श्ता कई माह से ख़राब हैं। एक तो उसकी बैटरियाँ जो हैं वो जो नई बैटरियाँ इशू की गई थी, इंचार्ज जो हैं वो उसने उसको फ़रोख्त कर दिया है। और फिर स्नॉर्कल के टायर जो थे, जो परचेज़ किए गए थे, वो भी मुबैना तौर पर फ़रोख्त कर दिए गए। स्नॉर्कल्स में न तो अब इस वक्त बैटरियां मौजूद हैं और ना ही उसके टायर मौजूद हैं, जिसकी वजह से अगर खुदा न खास्ता कराची में कोई बड़ा हादसा किसी बिल्डिंग में रोनुमा होता है तो हमारे पास स्नॉर्कल अवेलेबल नहीं होंगी फौरी तौर पर। उसके अलावा आपको एक और इंतहाई हसास नौइयत की आपको ख़बर ये बताऊंगा इसमें कि जिस रोज़ ईरान के सदर पाकिस्तान का दौरा कर रहे थे और पाकिस्तान के दौरे में खुसूसी तौर पर कराची का दौरा किया जा रहा था, उस मौके पर हमारी जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां थीं, जिन्हें उस वक्त ड्यूटी पर मौजूद होना चाहिए था, वो उस वक्त ड्यूटी पर मौजूद नहीं थी। अगरचे हसास नौइयत का इसलिए भी दौरा था ईरानी सदर का कि पूरा कराची शहर बंद किया गया था, आम हड़ताल की गई थी। और इस मौके पर इसलिए कि कोई भी हादसा रोनुमा हो सकता था, तो हमारी जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां थीं वो उस वक्त अवेलेबल नहीं थी। और वो थी एक ड्रामा टीवी किसी प्राइवेट टीवी चैनल का ड्रामा रिकॉर्डिंग हो रहा था। तो वो जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां थीं वो वहाँ एक भारी रकम दी गई थी मुबैना तौर पर जो फायर ब्रिगेड के इंचार्ज हैं जनाब इश्तियाक अली ख़ान को। तो वो वहाँ गाड़ियाँ मौजूद थी। बताया जाता है कि 3 लाख रुपए मुबैना तौर पर उसकी अदायगी की गई थी उस रोज़ फायर ब्रिगेड की गाड़ियों की। और तमाम फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ बजाय ईरानी सदर के मौके पर कोई इमरजेंसी की सूरत हाल के पेश नज़र अलर्ट होती या किसी एक गाड़ी को उस काफिले में मौजूद होना चाहिए था फायर ब्रिगेड की गाड़ी को, तो ये तमाम गाड़ियां ड्रामों की शूटिंगों में मसरूफ़ थीं। और पूरा शहर हाई अलर्ट था। पूरे पाकिस्तान की नज़रें ईरानी सदर जो थे पाकिस्तान कराची के दौरे पर उन पर लगी हुई थी। और पूरी कौम ये दुआ कर रही थी कि अल्लाह ताला ईरानी सदर जो हैं वो खैरियत से आएँ और खैरियत से वापस चले जाएँ। हमारी पूरी एजेंसियां भी हाई अलर्ट थीं, तमाम इदारे भी अलर्ट थे, तमाम बाजार भी बंद थे, मुतअद्दिद रास्ते भी बंद थे। और लोगों ने इस सिलसिले में सैकड़ों लोगों ने शहर में भी जो अपने घरों से निकलना भी गवारा नहीं किया। तो ऐसे मौके पर हमारा जो जिम्मेदार अफसरान थे फायर ब्रिगेड के, वो उस वक्त वहाँ ड्यूटी देने के बजाय ड्रामों की शूटिंगों में मसरूफ़ थे। और ये इंतहाई एक अहम जो लापरवाही थी इस महकमे की, जिसको उस दिन नोट किया गया था। नाज़रीन, फिर मैं जिक्र करूँगा हमारी जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की 4 बोट हैं हॉक्स बे पर, वो भी गुज़श्ता कई माह से ख़राब हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उसका डीज़ल, उसका पेट्रोल, उसके तमाम अखराजात के बिल बनाए जाते हैं। और हॉक्स बे पर अगर कोई इमरजेंसी रोनुमा होती है तो उसके लिए हमारी बोट अवेलेबल इसलिए नहीं होगी कि वो तमाम बोट ख़राब पड़ी हैं, लेकिन उसका डीज़ल, पेट्रोल और उसकी मेंटेनेंस की मद में जो अदायगियाँ हैं उसका सिलसिला जारी है। और उसके इंचार्ज हैं हुमायूं ख़ान। अच्छा, हुमायूं ख़ान उसके इंचार्ज हैं। ये ग्रेड 17 के अफसर हैं। और फिर इनके पास जो है, आपको बताता चलूँ कि कौन कौन से चार्ज हैं जो खिलाफ कानून है। हॉक्स बे पर भी इनके पास ये चार्ज मौजूद है जो इमरजेंसी की सूरत में इसको कहा जाता है। फिर नाज़िमाबाद की जो फायर स्टेशन है उनके भी ये इंचार्ज हैं। और उसके अलावा इनके पास और भी है एक जिसको कहेंगे कि USSR का भी इनके पास चार्ज है मौजूद है। और ये 3 चार्ज इनके पास मौजूद हैं, लेकिन ये अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे हैं। फिर USSR में
تقریباً 150 ملازم ہیں میونسپل کارپوریشن کے مبینہ طور پر جو بتایا جاتا ہے، اور تمام ملازمین کی تنخواہیں وہ 70 سے 80 ہزار روپے ادا کی جاتی ہے، جو ہماری اطلاعات کے مطابق جو مجھے ذرائع نے بتایا۔ پھر ان تمام 150 ملازمین کو جناب ہمایوں خان کی جانب سے ریلیف دیا گیا ہے، اور ریلیف اس لیے دیا گیا ہے کہ تمام جو ملازم ہیں وہ دوسری ڈیوٹیاں کر رہے ہیں، اپنے کاروبار کر رہے ہیں، کوئی ٹھیلا لگا رہا ہے، کوئی کسی فیکٹری میں کام کر رہا ہے، تو یہ تمام 150 ملازمین ان کو ریلیف دیا ہے۔ اور یہ تمام 150 ملازمین جب 1 تاریخ کو ان کی تنخواہوں کی ادائیگی ہوتی ہے، ان کے اکاؤنٹس میں پیسے منتقل ہوتے ہیں، تو پھر فی ملازم مبینہ طور پر 15,000 روپے کی ادائیگی کرتے ہیں مسٹر ہمایوں خان کو، جو USSR کے انچارج ہیں۔ ان کو باقاعدہ 15,000 روپے ان کو دیے جاتے ہیں اس چیز کے لیے کہ ان کو ریلیف دیا گیا۔ تو ہمایوں خان صاحب کے یہ کارنامے آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہماری فائر بریگیڈ کا عملہ ہے، اس کی نااہلی کی وجہ سے تقریباً 11واں مہینہ تھا اور 25 تاریخ تھی 2023 میں، راشد مناس روڈ پر ایک بلڈنگ تھی RJ سینٹر، جس میں آگ لگ گئی تھی، اور یہ فائر بریگیڈ کا عملہ جس نے پہنچنے میں تاخیر کی تھی، اس تاخیر کی وجہ سے تقریباً 18 لوگ جو تھے وہ جل گئے تھے، جل کر مر گئے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ کئی گھنٹوں کے بعد وہاں فائر بریگیڈ پہنچی تھی، اور فائر بریگیڈ کے اس وقت بھی بتایا جاتا ہے کہ ٹائر بیچ دیے گئے تھے، گاڑیوں میں ٹائر موجود نہیں تھے۔ اگر گاڑیوں میں ٹائر بر وقت ہوتے تو گاڑیاں پہنچ سکتی تھی۔ اس وقت بھی بتایا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر مختلف لوگوں سے جلد بازی میں ٹائر لیے گئے، ادھار ٹائر لیے گئے، اور ان ٹائروں کو لگا کر وہ گاڑیاں آئی تھیں، اگرچہ اس وقت اس کے ٹائر فروخت کر دیے گئے تھے، جس طرح سے ابھی اسنارکل کے ٹائر فروخت کیے گئے ہیں، اسنارکل کی بیٹریاں فروخت کر دی گئی ہیں۔ تو ان کے خلاف ایک مقدمہ ہے جو بھی زیر سماعت ہے۔ اس سے قبل 2 سال قبل بھی فائر بریگیڈ کا جو آفس ہے یا جہاں گاڑیاں اویلیبل ہوتی ہیں، نیپا کے قریب چند قدم کے فاصلے پر بھی ایک بلڈنگ میں آگ لگ گئی تھی۔ وہاں بھی بلڈنگوں سے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچانے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ دونوں ہی موقع پر فوت ہو گئے تھے۔ تو فائر بریگیڈ کا عملہ اور پھر USSR کے حملے کی اس وقت یہ گھناؤنی کوتاہی ہے۔ اس میں بتایا یہ جاتا ہے کہ بیٹریوں کی مد میں اور ٹائروں کی مد میں 1 کروڑ روپے کی ادائیگی میئر کراچی جناب مرتضی وہاب کی جانب سے کی جا چکی ہے، لیکن نہ تو ٹائر خریدے گئے ہیں اور نہ ہی بیٹریاں خریدی گئی ہیں۔ ان کی جعلی رسیدیں بنا کر بل بنائے گئے ہیں، اور بل بنانے کے بعد آج اگر اسنارکل کی ضرورت ہو تو آپ کو اس کے نہ تو ٹائر اس میں موجود ہیں اور نہ ہی اسنارکل میں بیٹریاں موجود ہیں، جس کی وجہ سے شدید کراچی کے شہریوں کے لیے یہ بڑا خطرات ہیں اس وقت۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ کراچی میں جس طرح سے ہائی رائز بلڈنگ بنائی جا رہی ہیں، اور نگران حکومت کے دور میں کس طرح سے مسلسل بلڈنگوں میں آگ لگتی رہی ہے، تو اس وقت کراچی جو ہے اگر خدا نخواستہ کہیں بڑے پیمانے پر کسی بلڈنگ میں آگ لگ جاتی ہے، کوئی حادثہ رہنما ہوتا ہے، تو ہمارے پاس نہ تو اسنارکل موجود ہیں اور نہ ہی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں آپ کے پاس وقت پر پہنچ پائیں گی، اس لیے کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یا تو ڈراموں کی شوٹنگ میں مصروف ہوتی ہیں یا ان کا پانی بیچا جا رہا ہوتا ہے۔ پورے کراچی میں جہاں ٹینکروں کے ذریعے پانی فروخت ہو رہا ہے، وہاں فائر آفیسر جو ہیں ہمارے KMC کے، اور خاص طور پر جو اشتیاق احمد خان ہیں ان کے انچارج، ان کی جانب سے پانی باقاعدہ مبینہ طور پر فروخت کیا جاتا ہے، اور تمام پوری رقم جو ہے ان افسران کے جیبوں میں چلی جاتی ہے۔ تو اس وقت کراچی جو ہے اس کے شہری اس وقت بہت مشکل میں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں میئر کراچی جناب مرتضی وہاب کو بھی سخت ایکشن لینا ہوگا، میونسپل کمشنر افضال زیدی صاحب کو بھی اس سلسلے میں فوری انکوائری کرنا ہوگی، اور پھر جو سعید غنی صاحب ہیں ان کو KMC کی بلدیات کی وزارت اس لیے دی گئی ہے کہ وہ کراچی کے معاملات کو کچھ خوش اسلوبی کے ساتھ سنبھال سکیں، اس لیے کہ ماضی کے جو وزراء تھے ان کا تعلق کراچی سے نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی کراچی سے کبھی دلچسپی بھی نہیں رہی، چونکہ سعید غنی صاحب کا تعلق اس شہر سے ہے، ان کا حلقہ انتخاب بھی ہے، تو انہیں فوری طور پر اس سلسلے میں ایکشن لینا ہوگا۔ نہ صرف اشتیاق احمد خان یا اس کے
انڈر یا جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں، ہمایوں خان ہو یا اشتیاق خان ہو، ان کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جائے، اور اس نارکل کو فوری طور پر اس نارکل کی بیٹریاں بھی لگائی جائیں، اس کے ٹائروں کو بھی ایکٹیو کیا جائے، اور فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو بھی ایکٹیو کیا جائے، تاکہ شہر میں اگر کوئی کسی قسم کا کوئی حادثہ رونما ہوتا ہے تو لوگوں کو ریلیف مل سکے۔ ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس ولاگ کے حوالے سے اگر کوئی اپنا موقف پیش کرنا چاہے تو یہ میرا چینل اس کے لیے حاضر ہے۔ پاکستان زندہ باد۔